बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। सितम की रस्में बहुत थी लेकिन न थी तेरी अंजुमन से पहले, सज़ा ख़ताए नज़र से पहले, अताब जुर्म सुखन से पहले। नादरीन, इमरान खान की फ़िक्र, इमरान खान की सोच और इमरान खान की गुफ्तगू से इस फार्म 47 वाले रजीम को इतना खौफ है कि अडयाला जेल में कप्तान की मुलाकातें बंद की गईं। मुलाकातें बहाल करने के साथ ही ये हुक्म जारी कर दिया है कि कप्तान से मुलाकात करके आने वाला अडयाला जेल से बाहर आकर मीडिया टॉक नहीं किया करेगा। ये जो भी अनदेखी जंजीरें पहना रहे हैं खान को, इसके पसे पर्दा जो इनके घनाउने मकासद हैं वो कभी पूरे नहीं होंगे। अडयाला जेल का जो कैदी नंबर 804 है, इन पाबंदियों पर दिल ही दिल में यकीनन मुस्कुरा रहा होगा कि इतनी नित नई पाबंदियों के बावजूद कप्तान की सोच, उसकी फ़िक्र और उसका पैगाम फैलने का सिलसिला रुक ही नहीं रहा। फैज़ ने भी ऐसी ही ज़ुबान बंदी की कोशिशों पर बेसाख्ता कहा था कि मताए लौहो कलम छिन गई तो क्या गम है, मताए लौहो कलम छिन गई तो क्या गम है, कि खून दिल में डबोली हैं उंगलियां मैंने, ज़ुबां पे मोहर लगी है तो क्या कि रख दी है, हर एक हल्काए जंजीर में ज़ुबां मैंने। तो कप्तान के भी हर एक हल्का जंजीर में ज़ुबान है। वो ज़ुबान सोशल मीडिया है, वो ज़ुबान पीटीआई के कारकुन हैं और वो ज़ुबान 25 करोड़ आवाम है। नाज़रीन, आज के वीडियो में हम अल्लाह वालों की तरफ से दी गई एक और ख़बर भी आपके साथ शेयर करेंगे कि हर बड़ी मुश्किल पर अचानक इमरान खान की गैबी मदद का सिलसिला क्यों सामने आ जाता है, और इस घेराव के करने वाले जो उनका जो इस दौरान घेराव करते हैं हर मुश्किल में, वो लोग जो हैं, वो ताकतवर जो लोग हैं, वो कप्तान की इस गैबी मदद के सामने बेबस क्यों हो जाते हैं। फिर इस हवाले से लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत हज़रत बाबा जी दाता दरबार वालों ने आज हमारी एक बड़ी अजीब ड्यूटी लगाई है नाज़रीन, कि हम आपको शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह की एक तांबा साज वाली हिकायत ज़रूर सुनाएं। और तज़किरतुल औलिया में बयान किया गया दमिश्क के मोची के हज का एक अजीब वाक़या भी इस वीडियो में ज़रूर शेयर करें। मौलाना फजलुर रहमान ने फार्म 47 हुकूमत को रेस्क्यू करने के लिए एक और अफसोसनाक हरकत की है। इससे ये साबित हो गया है कि वो विकेट के दोनों जानब खेलने का ड्रामा करके इमरान खान और महमूद खान अचकज़ई दोनों को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये मुनाफिकाना पॉलिसी आखिरकार उन्हें उल्टी पड़ जाएगी और आखिरकार फिर वो ना घर के रहेंगे ना घाट के। नाज़रीन, ये वीडियो बहुत दिलचस्प और चौंका देने वाली है, इसलिए आज हम ख़ुसूसी तौर पर आपसे कहेंगे कि ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि इमरान खान की ज़ुबान बंदी के लिए ये जो भी साजिशें हो रही हैं, आप और हम मिलकर इनका तोड़ भी करते रहें और पीटीआई कारकुनों और 25 करोड़ आवाम का जो मोराल है वो भी डाउन ना होने दें। क्योंकि जब हम इसके जो रूहानी हवाले से, तारीख़ी हवाले से, इस्लामी हवाले से वो पहलू सामने लेकर आएंगे कि जो आखिरकार कप्तान की फ़तह पर, कप्तान की कामयाबी पर नतीजा खेज साबित होंगे, तो वो पहलू सामने लाना जो मोराल जो मायूस करने की कोशिश है मेन स्ट्रीम मीडिया की पीटीआई कारकुनों को और 25 करोड़ आवाम को, उसका ये तोड़ है और ये तोड़ आपने और हमने मिलजुल कर ही करना है। नाज़रीन, इसलिए आपने ये वीडियो जो है अपने व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुपों में शेयर भी करनी है। और इसके साथ साथ हम अपने नए आने वाले दोस्तों से नाज़रीन ये कहना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया
तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब भी करें और घंटी का निशान भी दबा दें, ताकि हमारी जो नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और किसी अहम वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंचने से रह न जाए। नाज़रीन, शेख सादी की एक बहुत मशहूर हिकायत है कि एक आबद को अल्लाह की मुलाकात का शौक़ हो गया। इसने खुदा की ज़ियारत के लिए 40 दिन का चिल्ला काटना शुरू कर दिया। वो सारी रात इबादत करता और दिन को रोज़ा रखता। इस एतकाफ़ की वजह से वो मखलूक खुदा से बिल्कुल कट कर रह गया और इसका सारा वक़्त आहोजारी और राज़ो नियाज में गुजरने लगा। चिल्ले की 36वीं रात आबद के दिल की मुराद यूं बर आई कि हातिफ़ गैबी ने उसे आवाज़ दी और हुक्म दिया कि शाम 6 बजे तांबे के बाज़ार में फ़लाँ तांबा साज की दुकान पर जाओ और खुदा की ज़ियारत करो। नाज़रीन, आबद मुकर्रर वक़्त से 1 घंटा पहले ही तांबा बाज़ार जा पहुंचा और मज़कूरा तांबा साज की दुकान ढूंढने लगा। अचानक उसकी नज़र एक बूढ़ी औरत पर पड़ी जिसके हाथ में तांबे की एक देगची थी और वो हर तांबा साज की दुकान पर जाती और कहती कि उसे ये देगची बेचनी है। हर तांबा साज देगची तोलता और उसकी 4 रियाल कीमत लगाता, लेकिन वो बुढ़िया कहती कि उसने ये देगची 6 रियाल में बेचनी है। और फिर वो जब 6 रियाल में ख़रीदने पर तैयार ना होता तो वो बुढ़िया अगली दुकान की तरफ बढ़ जाती। नाज़रीन, आबद की जो दिलचस्पी है वो बढ़ी और उसने बुढ़िया की एक्टिविटी पर तवज्जो मरकूज़ कर ली। वो जिस दुकान पर भी गई किसी तांबा साज ने 4 रियाल से ज़्यादा कीमत ना लगाई। इसी दौरान वो जिस नए तांबा साज की दुकान पर गई वो तांबे की पुरानी अशिया पिघलाकर नए बर्तन बनाने में खासा मसरूफ़ था। बुढ़िया ने जब कहा कि वो 6 रियाल में ये देगची बेचना चाहती है तो तांबा साज ने पूछा कि 6 रियाल में ही क्यों बेचेंगी अम्मा जान आप ये देगची। बुढ़िया के लिए ये सवाल गैर मुतवक्के था, लेकिन ये पहला तांबा साज था जिसने हट कर कोई बात की थी, यानी कोई मुनफरद सवाल पूछा था। बुढ़िया ने उसको फिर बता दिया कि उसका बेटा बीमार है और तबीब ने जो नुस्खा लिख कर दिया है उस दवा की कीमत 6 रियाल है। नाज़रीन, इस तांबा साज ने देगची ली और उसे तराजू में रख कर तोला और फिर बुढ़िया से कहा कि अम्मा जान, आपकी ये देगची बहुत उम्दा और कीमती खालिस तांबे की बनी हुई है, इसलिए मैं इसे 25 रियाल में ख़रीदूँगा। बुढ़िया घबरा गई और कहा कि मियाँ क्यों मजाक करते हो, लेकिन तांबा साज ने कहा कि मजाक वाली बात नहीं है अम्मा जान, आपकी देगची वाकई बहुत कीमती है। उसने देगची ली और 25 रियाल बुढ़िया की हथेली पर रख दिए। वो दुआएं देती अपने घर चल दी। नाज़रीन, आबद जो था वो ये सारा माजरा देखकर हैरान हो रहा था। बुढ़िया के जाने के बाद आबद ने तांबा साज से कहा, चचा लगता है कि आपको कारोबार नहीं आता। अगर आप इसी तरह ख़रीदारी करते रहे तो आप बहुत जल्द आपकी जो दुकान का है वो दिवालिया निकल जाएगा। बाज़ार के किसी तांबा साज ने इस देगची की कीमत 4 रियाल से ज़्यादा नहीं लगाई जो आपने 25 रियाल में ख़रीद ली है। आबद की ये बात सुनकर वो तांबा साज मुस्कुराया और कहने लगा, मियाँ मैंने देगची की कीमत 25 रियाल अदा नहीं की, बुढ़िया के बेटे के इलाज का पूरा पैकेज उसे दिया है ताकि दवाई की ख़रीदारी और देखभाल के जो दीगर अखराजात हैं उनकी अंजाम दही के लिए फिर बुढ़िया को घर का मज़ीद सामान बेचना ना पड़ जाए। नाज़रीन, आबद कहता है कि ये जवाब सुनकर मैं सोच में पड़ गया। इसी दौरान मुझे एक बार फिर हातिफ़ गैबी की आवाज़ आई कि ए आबद, सिर्फ चिल्ला कशी से कोई
کوئی خدا کی زیارت کا شرف حاصل نہیں کر سکتا۔ گرتے ہوئوں کو تھامو، غریب کا ہاتھ پکڑو، مالک کائنات خود تمہیں زیارت کروانے آئے گا۔ ناظرین کرام، شوکت خانم کینسر ہسپتال کے جس مریض کا علاج 5-6 لاکھ روپے میں پاکستان میں اب ہو جاتا ہے، وہی علاج اگر وہی مریض بیرون ملک سے کروا کر آئے تو اسے 50 سے 60 لاکھ روپے خرچہ کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان نے اپنی زندگی کے 15-20 برس وقف کر کے اس مشن پر اسی تانبا ساز والا کام کیا ہے جس کی دکان پر جا کر خدا کی زیارت کرنے کا پیغام عابد کو اپنے چلے کے 36ویں روز ہاتف غیبی کی طرف سے دیا گیا تھا۔ ناظرین، اب ہم آپ پر وہ راز کھولتے ہیں کہ انسان پر جب مشکل وقت آتا ہے تو غیبی مدد کے لپک کر آنے کا قدرت کا جو میکانزم ہے وہ کیا ہے۔ اور عمران خان کے بارے میں ہم بار بار دیکھ رہے ہیں کہ جب وہ چاروں طرف سے یا ہر طرف سے گھر جاتا ہے اور بظاہر ہر طرف مایوسی چھا جاتی ہے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، تو اچانک کوئی ایسی پیش رفت ہو جاتی ہے، کوئی ایسا واقعہ پیش آ جاتا ہے کہ خان اس مشکل سے، سخت مشکل سے یا کڑی آزمائش سے نکل جاتا ہے۔ ہم پچھلی ویڈیوز میں آپ کو اللہ والوں کی یہ پیش گوئی سنا چکے ہیں کہ ماضی میں جس طرح کبھی اعلیٰ عدلیہ کے ذریعے، کبھی کسی اور ذریعے سے جب عمران خان کو غیر معمولی سپورٹ ہر مشکل وقت سے نکالنے کا سبب بنتی رہی ہے، تو اس بار یہ جو سپورٹ ہے وہ بیرون ملک سے بھی آ سکتی ہے اور اندرون ملک سے بھی آ سکتی ہے۔ اس کی تفصیل میں ہم نہیں جاتے، لیکن یہ انہوں نے کہا کہ یہ سپورٹ آئے گی ضرور۔ اس بات پر اللہ والوں کا ایمان ہے، یقین ہے۔ تو یہ یقین کیوں ہے، یہ آج ہم پورا راز اس ویڈیو میں آج کھولنے جا رہے ہیں۔ وہ پوری تفصیل کے لازمی سپورٹ آئے گی، کس قسم کی ہوگی، وہ جن دوستوں کو دلچسپی ہے وہ ہماری سابقہ ویڈیوز دیکھ لیں۔ ہم یہیں سے آگے کنٹینیو کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ جو راز ہے جو حضرت بابا جی داتا دربار والوں نے آپ تک پہنچانے کے لیے ہماری ڈیوٹی لگائی ہے، وہ انہوں نے فرمایا ہے کہ یہ راز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1450 سال پہلے کھول دیا تھا، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم ان باتوں کا کھوج نہیں لگاتے، اور اگر ہم تک یہ باتیں پہنچ جاتی ہیں تو ہم انہیں آگے نہیں پہنچاتے۔ ناظرین، ہم یہ جو راز ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہی آج آپ تک پہنچائیں گے، لیکن پہلے ایک چھوٹا سا واقعہ تذکرۃ الاولیاء سے ہو جائے جو اسی سے کچھ ملتا جلتا بھی ہے، جو اپنے وقت کے مشہور ولی اللہ حضرت عبداللہ بن مبارک نے 1350-1400 سال پہلے بیان کیا تھا۔ ناظرین، وہ فرماتے ہیں کہ ایک بار حج سے فراغت کے بعد میں حرم کعبہ میں لیٹا تھا کہ نیند آ گئی۔ خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ 2 فرشتے اترے اور حج کا حساب کتاب کرنے لگ گئے۔ ایک نے رجسٹر والے فرشتے سے پوچھا کہ اس سال کتنے لوگ حج کو آئے؟ جواب ملا 6 لاکھ۔ پہلے فرشتے نے پھر سوال پوچھا کہ ان میں سے 6 لاکھ میں سے کتنے کا حج قبول ہوا؟ جواب دیا رجسٹر والے فرشتے نے دیکھ کر کہ کسی ایک کا بھی حج قبول نہیں ہوا۔ ناظرین، خواب میں ہی حضرت عبداللہ بن مبارک پریشان ہو گئے کہ لاکھوں لوگ دور دراز کا سفر کر کے، صعوبتیں برداشت کر کے، مشکلات جھیل کر، پیسے خرچ کر کے حج کرنے آئے، لیکن کسی ایک کا بھی حج قبول نہیں ہوا۔ اسی دوران رجسٹر والے فرشتے نے پہلے فرشتے سے مخاطب ہو کر کہا کہ دمشق کے فلاں محلے میں ایک موچی علی بن الموفق رہتا ہے، اللہ نے اس کے عجیب حج کے صدقے تمام 6 لاکھ حاجیوں کو بخش دیا ہے اور ان سب کے حج کو قبول فرما لیا ہے۔ ناظرین، حضرت عبداللہ
بن مبارک خواب سے بیدار ہوئے تو دمشق کے اس عظیم موچی کی زیارت کا شوق پیدا ہو گیا، اور پھر وہ گھر نہیں گئے، وہاں سے طویل سفر طے کر کے پہلے ملک شام گئے اور پھر اس کے دارالحکومت دمشق پہنچے، اور جو خواب میں فرشتوں نے محلہ بتایا تھا وہ اسی محلے میں جا پہنچے، اور جب جا کر انہوں نے پوچھا کہ علی بن الموفق نامی کوئی موچی یہاں رہتا ہے، تو لوگوں نے کہا کہ جی بالکل رہتا ہے، فلاں اس کا گھر ہے۔ ناظرین، حضرت عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں کہ میں اس موچی کے گھر پر جا پہنچا، دروازہ کھٹکھٹایا تو جو شخص باہر نکلا اس نے کہا کہ میں ہی علی بن الموفق ہوں۔ حضرت عبداللہ بن مبارک نے اسے حج کی مبارکباد دی تو وہ حیرت سے انہیں دیکھنے لگا، لیکن پھر ٹھنڈی آہ بھر کر اس نے کہا حج پر جانے کا میرا بڑا شوق تھا، اور 30 سال سے یہ شوق میں دل میں پال رہا تھا۔ اس دوران میں نے درہم جمع کر کے 3000 درہم جمع کر لیے، اور اس سال میرا حج کا ارادہ تھا۔ میری بیوی حاملہ تھی، ایک روز طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے اس نے کھانا نہ پکایا اور کہا کہ ساتھ والے گھر سے تھوڑا سالن پکڑ لائے تاکہ ہم دونوں کھانا کھا لیں۔ میں نے ہمسائے کا دروازہ کھٹکھٹایا تو اس نے کہا کہ سالن تو ہم نے پکایا ہے لیکن آپ کے لیے حلال نہیں ہے۔ اس نے بتایا کہ غربت کی وجہ سے اس کا گھرانہ کئی روز سے فاقہ کشی کا شکار تھا، بھوک سے بچے جاں بلب تھے، اس لیے آج ایک مردار گدھے کا گوشت کاٹ کر لایا ہوں جو باہر پڑا ہوا تھا کوڑے دان میں، اور پکا کر بچوں کی بھوک مٹا رہا ہوں۔ ناظرین، موچی کہتا ہے کہ میں نے یہ سنا تو میں سر سے پاؤں تک کانپ گیا، اور حج کے لیے جمع 3000 درہم اس کو دے دی کہ اپنا کوئی کام دھندا چلا کر اس غربت اور فاقہ کشی سے نجات حاصل کرے۔ ناظرین، یہ واقعہ سن کر حضرت عبداللہ بن مبارک نے علی بن الموفق کو گلے سے لگا لیا اور حرم کعبہ میں اپنے خواب سے آگاہ کیا اور کہا کہ کس طرح اللہ نے اس عجیب حج کے صدقے 6 لاکھ مسلمانوں کے حج کو قبول فرما لیا۔ ناظرین، بھوکے اور فاقہ کش لوگوں کے لیے عمران خان نے بھی ملک بھر میں جو دسترخوان لگائے تھے وہ بھی دمشق کے اسی موچی جیسی عظیم بصیرت کا ایک سلسلہ تھا جو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے دلوں میں ہر زمانے میں ڈالتا رہتا ہے۔ اس کے لیے کوئی بہت پڑھا لکھا ہونے کی ضرورت نہیں ہے، صرف دل میں خوف خدا اور حب رسول ہونا چاہیے۔ حضرت علی کا ناظرین فرمان ہے جس کا ہم نے آغاز میں آپ سے ذکر کیا کہ انسان جب کسی دکھی اور مصیبت زدہ کی مدد کرتا ہے تو اس سے اس کے دل میں خوشی کی جو لہر پیدا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس خوشی کی اس لہر سے ایک مخلوق خلق فرماتا ہے جو دکھی کی مدد کرنے والے کے سر پر فضا میں چھاؤں بن کر معلق ہو جاتی ہے۔ یہ مخلوق کسی کو نظر نہیں آتی، لیکن جب اس شخص پر جو دکھی لوگوں کی مدد کرتا رہتا ہے اور ان کی دلوں میں جو خوشی پیدا ہوتی ہے، اس خوشی سے اللہ تعالیٰ جو مخلوق پیدا فرماتا ہے وہ جو اس کے سر پر معلق رہتی ہے، تو جب اس مدد کرنے والے کے دکھی انسانیت کی مدد کرنے والے پر خود کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ جو مخلوق ہے جو فضاؤں میں آسمانوں میں ہر وقت گھوم رہی ہوتی ہے، وہ اس تیز رفتاری سے آگے بڑھ کر آتی ہے اور اس شخص کی طرف جو مشکل جو مصیبت بڑھ رہی ہوتی ہے اس کے اور اس شخص کے درمیان حائل ہو جاتی ہے،
اور بہت سے مواقع پر اس بندے کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ میری طرف کوئی مشکل آ رہی ہے، لیکن وہ مخلوق اسے دیکھ رہی ہوتی ہے اور وہ درمیان میں آ کر حائل ہو جاتی ہے، اور یوں اس بندے کی قدرت کی طرف سے ایک غیبی مدد کا ایک آٹومیٹک سلسلہ، خود کار سسٹم تشکیل پا جاتا ہے۔ یہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان عالی شان۔ ناظرین، حضرت علی نے اس کی مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ جب اس پر کوئی مشکل آتی ہے تو یہ جو مخلوق فضاؤں میں ہوتی ہے وہ اس تیزی سے اس بندے اور اس کے مصیبت کے درمیان آ کر اتنی اس کی سپیڈ ہوتی ہے جتنی تیزی سے پیاسے اونٹ پانی کا جو تالاب ہے اس کو دیکھ کر ٹیلے سے بھاگ کر نیچے اترتے ہیں، یعنی وہ بہت تیز سپیڈ سے نیچے آتے ہیں۔ تو وہ حضرت علی کا فرمان ہے کہ وہ مخلوق پھر اتنی تیزی سے اس کی مدد کے لیے، اس درمیان میں حائل ہونے کے لیے آگے آتی ہے۔ تو ناظرین، یہ ہے وہ راز کہ عمران خان جب مشکل میں ہوتا ہے تو وہ کیوں بچ نکلتا ہے۔ پتہ نہیں اس نے کتنے کتنے دکھی لوگوں کے لیے اس طرح کی خدمت کی ہوئی ہے، اور کتنی ان کی دلوں میں اس خدمت کی وجہ سے اپنے بیماروں کو، جب کینسر کے کتنے مریضوں کو جب صحت ملتی ہے تو ان کے دلوں میں جو خوشی ہوتی ہے، اس خوشی سے اللہ رب العزت ایک مخلوق خلق فرماتا ہے جو خان پر سایہ کیے ہوئے ہیں۔ یہ ہے وہ راز۔ اس وقت بھی ناظرین یہی لگ رہا ہے کہ خان گر چکا ہے، لیکن پھر اللہ کا جو قدرتی میکانزم ہے وہ حرکت میں آئے گا۔ وہ کس وقت حرکت میں آئے گا یہ نہ میں کہہ سکتا ہوں نہ آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن ہمارا اس پر یقین ہے، ایمان ہے کہ وہ اس مشکل سے انشاءاللہ نکل جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔